अस्सलाम वालेकुम तलबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो हमारा अनवान है वो बड़ा हमने इस्म का बेलिहाज इस्तेमाल पहले भी एक लेक्चर दिया था। आज जो मेरा दूसरा लेक्चर है इसके हवाले से बेटा पहले लेक्चर में मैंने इस्म का बेलिहाज इस्तेमाल हमने ये कहा कि इसकी दो इकसाम है, इसमें मारफा और इसमें नकरा। बेटा इसमें मारफा की मैंने पिछले लेक्चर में वजाहत की। आज मेरे पास इसमें मारफा में सिर्फ और सिर्फ मैंने इसमें अलम के हवाले से पिछले लेक्चर में बात की थी, जिसमें इसमें अलम की 5 इकसाम को हमने डिस्कस किया था। बेटा आज इसमें मारफा का जो पहला अनवान है, इसमें ज़मीर, इसमें इशारा और इसमें मौसूल। फिर बेटा हमने इसम का बेलिहाज इस्तेमाल नकरा को बयान करना है। तो बेटा यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें ज़मीर, यहाँ पर मैंने लिखा इसमें ज़मीर क्या है, तो तारीफ इसमें मैंने ये लिखी कि इसमें ज़मीर किसी शख्स या चीज के नाम की जगह बोला जाता है। बेटा फॉर एग्जाम्पल हम किसी शख्स या चीज का नाम लेते हैं और उसकी जगह हम यानी कि वो उसका उसकी वगैरह वगैरह हम जब लफ्ज लाते हैं वो इसमें ज़मीर कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा अबू बकर आया, यहाँ पे अबू बकर का नाम लिया हुआ है। उसने, बेटा ये इसमें ज़मीर है। उसने पढ़ा, ये फेल है। और फिर हमने कहा और वो, ये जो वो है बेटा इसमें ज़मीर है, चला गया। बेटा याद रखना हमने यानी कि इसम की जगह जो लफ्ज लाते हैं वो इसमें ज़मीर कहलाते हैं। तो यहाँ पर दोबारा देख लें कि अबू बकर आया, ये तो इसम है। उसने पढ़ा, उस यहाँ पर लफ्ज ज़मीर है और फिर वो चला गया। तो आगे बेटा हमारे पास इसमें ज़मीर की जो इकसाम है, 3 इकसाम है। मैंने यहाँ पे लिखा है इसमें ज़मीर की 3 इकसाम है। नंबर 1 ज़मीर फाइली, नंबर 2 ज़मीर मफऊली, नंबर 3 ज़मीर अज़ाफ़ी। तो बेटा एक एक पर मुख्तसर बात करते हैं, चूंकि लेक्चर मेरा बहुत लंबा है। वो अल्फाज जो किसी जुमले में फाइल कहते हैं काम करने वाले को की जगह इस्तेमाल हो, यानी कि काम करने वाले का नाम ना आए। मैंने कहा वो कौन है, फिर हमने कहा सो रहा है। तुम कौन हो, नाम हमने नहीं लिया। क्या कहा, तुम खा रहे हैं या आप खा रहे हैं, तुम खा रहे हो हम यहाँ पे ले आते हैं और यह कहते हैं तुम खा रहे हो। फिर बेटा मेरे पास है यहाँ पर ज़मीर मफूली कहते हैं जिस चीज पर काम किया जा रहा हो या जिस पर काम हो। तो वो अल्फाज जो मफूली की जगह इस्तेमाल हो उसको मारा गया। बेटा यहाँ पर मफूल मारा गया है, उसे समझाया गया, यानी कि हमें हमारा फोकस मफूली पर इस लफ्ज पर होता है, यहाँ पर हमारी तवज्जो। बेटा आगे है मेरे पास इस ज़मीर अज़ाफ़ी। तो ज़मीर अज़ाफ़ी में किसी ज़मीर और उसका किसी चीज से ताल्लुक होता है, किसी ज़मीर का किसी चीज के साथ ताल्लुक जाहिर किया जाता है। देखो बेटा उस हमें पता नहीं है वो कौन है, और उसकी का यानी कि ये ज़मीर है और इसके साथ किसी चीज का ताल्लुक जाहिर किया गया है। ये मेरा मैं अपना अगर नाम काट दूं तो पता चले ये कौन है। और स्कूल मैं कहता हूँ असलम का स्कूल, तो उसकी जगह उसका स्कूल। तो यहाँ पर बेटा ये क्या आ जाते हैं, इसमें ज़मीर अज़ाफ़ी आ जाते हैं। बेटा याद रखना हमने जो पढ़ा था इसम का बेलिहाज इस्तेमाल, इसकी हमने इसमें अलम को पहले लेक्चर में दिया। इस नंबर 2 इसमें ज़मीर था, नंबर 3 इसमें इशारा है। अब हम इसमें इशारा पर आ जाएंगे, यानी कि हमारा जो इसम का बेलिहाज इस्तेमाल जो तीसरी किस्म है वो इसमें इशारा है। इसमें इशारा में आप देखें तो वो अल्फाज जो किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। मसलन हम ये कहते हैं उसका, इसका, ये वो, हाज़ा, हाज़िही, तिल्का, ज़ालिका, ये अरबी में इस्तेमाल होते हैं करीब और दूर के लिए। तो बेटा यहाँ पर इसमें इशारा की दो इकसाम है। हमने देखा इसमें इशारा करीब और इशारा बाईद। बेटा हम आ जाते हैं इस पर करीब की तरफ आ जाते हैं। तो हमने कहा वो अल्फाज जो किसी चीज के करीब होने का इशारा करते हैं, यानी कि मैं कहता हूँ ये, इस, हाज़ा, हाज़िही। तो बेटा यहाँ पर देखें
یہ کس کی، یہ کس کی کتاب ہے. پھر میں کہتا ہوں اس، یہ لفظ اس نہیں ہے، اس یہ قریب کے لیے، یہ اس کا قلم اچھا ہے بیٹا، یعنی کہ یہاں پر یہ اور اس جو ہے یہ اشارہ قریب. پھر ہم آ جاتے ہیں اشارہ بعید کی طرف، وہ الفاظ جو دور کے لیے کہیں دور چیز کے لیے استعمال ہو رہے ہوں ان کی طرف اشارہ کر رہے ہوں. مطلب میں نے کہا وہ بہت چلاک ہے، پھر میں نے کہا اس کی کتاب بہت اچھی ہے، یعنی کہ دور کے ہیں. تل کا ذالکا دور کے لیے استعمال. اس میں موصول وہ اسم ہوتے ہیں جو جملے میں نام سے ظاہر نہ ہو، یعنی کہ وہ جملے میں نام سے ظاہر نہ ہوتے ہیں لیکن پھر بھی کسی جملے کے ساتھ مل کر معنی بناتے ہیں. میں کہتا ہوں اور کلاس کو مخاطب کر کے کہتا ہوں جس کو سبق تیار نہیں ہے وہ کھڑا ہو جائے. تو بیٹا یہاں پر ہم نے وہ اسم کا نام نہیں لیا لیکن ہم نے کیا کیا کہ پھر میں نام پہ لکھتا ہوں جسے سبق یاد نہیں وہ بیٹھا، جسے سبق یاد ہے وہ بیٹھا رہے. پھر میں نے کہا کہ بیٹا جو جھوٹ بولے گا وہ پکڑا جائے گا، جو اور وہ یہاں پر اس میں موصول ہیں یعنی کہ ان کا ہم نے نام نہیں لیا. بیٹا آگے میرے پاس آ جاتے ہیں کہ ہم اسم کا جو دوسری قسم ہے اس میں نکرہ. اس میں نکرہ کو میں دیکھتے ہیں تو ہم نے اس کی تعریف یہاں پر لکھی، وہ اسم جو کسی عام شخص یا جگہ یا چیز کے لیے بولا جائے یا جس چیز کو ظاہر کرے. تو بیٹا عام چیزوں کو ہم نے اس کی تعریف پچھلے لیکچر میں بھی کی تھی، اس میں معرفہ کے ساتھ اور وہاں پہ بھی وضاحتیں بیان کی ہیں، وضاحت بیان کی ہے. ہم اس میں نکرہ کی اقسام کی طرف دیکھتے ہیں، 1 2 3 4 5 اقسام ہیں. ہم آ جاتے ہیں اس میں اعلیٰ. اس میں اعلیٰ وہ اس میں نکرہ ہے، ہم نے کہا بچہ کہ اس میں اعلیٰ وہ اس میں نکرہ ہے جو اوزار ہتھیار کو ظاہر کرتا ہے. میرے پاس یہ بھی ہتھیار ہے، یہ اس میں اعلیٰ ہے. اور ہم کیا کہتے ہیں، کینچی، سوئی، تلوار، بندوق، تھرمامیٹر، مسواک، مقراظ، چھری اور سٹائلس، موبائل کو چلانے کی وہ ساتھ ایک پینسل ہوتی ہے. فار ایگزامپل یہ جو چیزیں ہمارے پاس ہیں اس میں اعلیٰ ہے. بیٹا پھر ہم نے کہا اس میں سود آواز کو کہتے ہیں، تو وہ اس میں لگ رہا ہے جو کسی چیز کی آواز کو ظاہر کرے. میں نے کہا کائیں کائیں پرندوں کی آواز، سائیں سائیں ہوا کی آواز، میاؤں میاؤں بلی کی آواز، چھم چھم ٹپ ٹپ قطرے اور بارش کی آواز، تو تو ہی پرندوں کی آوازیں. تو بیٹا یہ کسی چیز کی آواز کو ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہے، امید ہے کہ سمجھ آ رہی ہوگی. بیٹا اگلا جو ہمارے پاس اس میں نکرہ کی جو تیسری قسم ہے اس میں تصغیر یا اس میں صغیر کہتے ہیں چھوٹے کو، جس طرح اکبر یا مکبر بڑے کو کہتے ہیں، اس طرح صغیر یا تصغیر چھوٹے کو کہتے ہیں. ہم نے کہا وہ اس میں نکرہ ہے جو کسی کے چھوٹے پن کو ظاہر کرتا ہے. بیٹا میں نے یہاں پہ لکھا باغیچہ، پھر لکھا دیگچی، پگڑی، تھالی، ڈھولکی، چمچی، یعنی کہ کسی چیز کے چھوٹے پن کو ظاہر کر رہی ہے. پھر ہے میرے پاس نمبر 4 اس میں نکرہ کی جو چوتھی قسم ہے اس میں نے کہا اس میں مکبر یا اکبر بڑا پن ظاہر ہونا. بیٹا وہ اس میں نکرہ ہے جس میں کسی چیز کے بڑے پن کو ظاہر کیا جاتا ہے. بیٹا اسی کا میں نے لکھا باغ، یہاں پہ لکھا دیگ، یہاں پہ لکھا پگڑا، یہاں پہ لکھا تھال، یہاں پہ لکھا ڈھول، چمچا، بتنگڑ، سے بتنگڑ بن گیا. ہاں تو بیٹا یہ اس میں مکبر ہے. پھر بیٹا یہاں پر نمبر جو 5 پر اس میں نکرہ کی قسم ہے وہ ہے اس میں ظرف کسی جگہ یا وقت کو ظاہر کرنے کو کہتے ہیں، وہ اس میں نکرہ ہے جو کسی وقت یا جگہ کو ظاہر کرے. تو بیٹا میں نے اس میں ظرف کی 2 اقسام لکھی ہیں آگے، یعنی کہ اس کی بھی 2، اس میں نکرہ کی 5 اقسام ہیں. 5ویں قسم اس میں ظرف جو ہے اس کی بھی آگے 2 اقسام ہیں جس میں آپ کہتے ہیں ظرف زمان اور ظرف مکان. بیٹا ظرف زمان کی تعریف آپ یہ لکھیں گے، وہ اس میں نکرہ ہے جو کسی وقت یا زمانے کو ظاہر کرے. میں نے لکھا یہاں پر دن، رات، ماہ، سال 1999 1999 اور 2020 یعنی کہ 2020. بیٹا یعنی کہ کسی وقت کو ظاہر کیا جاتا ہے اس میں ظرف زمان. تو بیٹا آگے ہے اس میں ظرف مکان، وہ اس میں ظرف یا وہ اس میں نکرہ جس میں کسی جگہ کو ظاہر کیا جائے. ہم نے یہاں پہ لکھا لاہور، مشرق، مغرب، پھر لکھا کراچی، ظفر آباد، بنی گالا.
تو اب یہ ہمارے پاس جو تھا پھر سے دہرا دیتا ہوں کہ ہمارے پاس ہم نے اسم کا بہریازی استعمال پڑھا، اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ تھا۔ اس میں معرفہ کا ہم نے پچھلے لیکچر میں بھی کچھ آپ کو وضاحت بتائی، اور پھر ہم نے یہاں پر یہ کیا کہ اس میں علم کو ہم نے پچھلے لیکچر میں جس میں خطاب لقب وغیرہ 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 5 اقسام تھی وہ پیچھے پڑی، پھر آج ہم نے اس میں معرفہ کی ایک قسم اس میں ضمیر، اس میں اشارہ، اس میں موصول یہاں پہ بحث کی، اور پھر اس میں اسم کا بلیاض استعمال جو دوسری قسم کی اس میں نکرہ، اس کی 5 اقسام یہاں تک بیان کی، اور اس کی آگے اس میں ظرف کی 2 اقسام تھی وہ یہاں تک ہم نے بیان کی۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی، اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے لیکچر۔ اللہ حافظ۔